مسلم سوسائٹیز نے اوور اے پیریڈ آف ٹائم ایک ایلیمنٹ آف لتھارجی, ہاں انٹلیکچوئل لتھارجی, ٹھیک ہے, وہ آنا شروع ہوا. اگر ایوولوشن ہوتا رہتا, جس کو ہم انگریزی میں کمپلیسنسی بھی کہہ سکتے ہیں, سارٹ آف ان اے وے, یعنی آپ تن آسانی آ گیا, یو ٹوک اٹ فار گرانٹیڈ, ٹوک اٹ فار گرانٹیڈ کہ بس ٹھیک ہے, بہت کچھ, آٹومنز آر گریٹ, ہاں بس ہم گریٹنیس کو, مغلز آر گریٹ, ہاں گریٹنیس کے اندر ہی خواب میں, لک ایٹ دی انہوں نے جو مساجد بنائی ہیں, اور لک ایٹ دی وہ جو انہوں نے قلعے بنائے ہیں, بڑا گرینجر اور بڑا دیکھنے, قلعے اس کو قلعے بنائے ہیں, اور لک ایٹ دی اسلام کو کہاں انہوں نے ویسٹ افریقہ تک لے گئے اور ایسٹ افریقہ تک لے گئے, آپ کے سارے جو موراکو سے لے کر ڈاؤن اپ ٹو لیبیا, یہ سارے کے سارے سوسائٹیز مسلمان ہوئیں. یہ مسلمان صرف مذہب کے لحاظ سے نہیں ہوئیں, وہ جو وے آف لائف, وہ جو ڈارک ایجز تھے, ہاں وہاں پر جو وائسز تھیں, جو وہ سب ختم ہوئی وہاں سے. مثال عورتوں کو رائٹس ملے, غلاموں کو رائٹس ملے, کنیزوں کو رائٹس ملے, زمینوں کے رائٹس ملے, اور آپ کو ایک سوشل سسٹم دیا گیا جس کے تحت آپ اپنی زندگی, بلکہ سوشل سیکیورٹی سسٹم دیا, گیا, ٹھیک ہے, آپ گزاریں. آپ کا سوال یہ تھا کہ پھر کیا ہوا, ہاں ہوا یہ بڑا سمپل, ہاں یہ میں عرض کر رہا تھا کہ اس کے اندر ان بلٹ ہوتا ہے, جس طرح نیشن اسٹیٹ ہے اس کے اندر اس کا رائز بھی ان بلٹ ہے اور اس کا فال بھی ان بلٹ ہے. ضرورت کس چیز کی ہے کہ وہ لوگ جو سو کالڈ لیڈرز ہیں وہ ان کو آئیڈینٹیفائی کریں, ڈائگنوز کریں وقت کے اوپر, اس کو مانیٹر کریں. جیسے ایک درخت ہے, ایک باغ ہے, اگر وہ گریجولی اس کی پھل کم ہوتے جا رہے ہیں, اس کے درخت کم ہوتے جا رہے ہیں, تو دیر از سم تھنگ رانگ ود اٹ, ٹھیک ہے. جیسے اب اس کی ریجوینیشن ہونی چاہیے. اس طرح سوسائٹیز جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ان کے اندر وہ ایجلٹی ختم ہو گئی ہے, ان کے اندر رینوویشن ختم ہو گئی ہوتی جا رہی ہے, ان کے اندر انرجی ختم ہوتی جا رہی ہے, اب کیا ہوگا, گریجولی وہ جو لفظ آپ نے استعمال کیا تھا شروع میں, کمپلیسنسی, وہ آنا شروع ہو جائے گی. اس سے کا نتیجہ کیا ہوگا کہ ایک وقت آئے گا یو ول ہیو نو انرجی لیفٹ ٹو ریزسٹ آکوپیشن, ٹھیک, یا ٹو ریزسٹ آپ کو کوئی کانکر کر لیں.